from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, पता चला है कि मरियम सफदर बहुत जल्द मुल्क से बाहर जाने वाली हैं और ये खबर पाकिस्तान के एक बड़े मोतबर सहाफ़ी तारिक मतीन साहब ने दी है। अब वक्त साबित करेगा कि ये खबर कितनी दुरुस्त है या गलत है। इसके अलावा पता चला है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने लंदन में जाके नवाज शरीफ साहब को बहुत समझाया कि आप फ़ौज पे संगबारी बंद कर दीजिए और अपनी जो स्ट्रेटजी उसको बदल लें, लेकिन वो जालिम बल्मा बाज नहीं आए। क्यों? वो समझते हैं वो जब तक फ़ौज पे संगबारी करेंगे वो लीडर रहेंगे और जैसे ही संगबारी ख़त्म कर देंगे तो लीडरशिप भी ख़त्म हो जाएगी। हकीकत क्या, ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लेंगे कि अब फ्यूचर क्या है पाकिस्तान का और आज के हालात का। पहले मैं दो बहुत अहम पॉइंट हैं जिनकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। देखिए, पॉइंट नंबर 1, ज़रा संजीदगी से सोचिए कि कौमें जो कायम होती हैं वो चंद उसूलों पे कायम होती हैं। हमने कायद-ए-आज़म ने 4 उसूल बनाए थे, हमने चारों को फेंक दिया दूर। अच्छा, हम अपनी कौम की तामीर उसूलों पे नहीं बल्कि चोरों से मुज़ाकरात, टेम्परेरी सोल्यूशन, नज़रिया ज़रूरत, मसलहत, मुनाफ़क़त के ज़रिए करना चाहते हैं। इसीलिए हम आज तक एक मज़बूत कौम नहीं बन सके। ये बहुत अहम पॉइंट है, इसको ज़रा जहन में रखिएगा ताकि आगे बढ़ने में आसानी हो। पॉइंट नंबर 2, देखिए, आप जिस तरह ट्रेन को आगे ले जाने में इंजन का किरदार होता है, ऐसे ही लीडर का किरदार होता है कि वो कौमों को लेके आगे बढ़ता है। अगर वो लीडर दयानतदार हो, ठीक है ना, करिश्मेटिक हो, उसके अंदर वो मोटिवेशन पैदा कर सके और उसके पास प्लान हो, साहिब किरदार हो। थोड़ी सी कुछ खामियां तो सब में होती हैं, बड़े लीडरों में भी होती हैं, वो कोई आसमान से उतरे फरिश्ते तो नहीं होते, लेकिन एक शर्त बहुत ज़रूरी है कि वो करप्शन में इन्वॉल्व ना हो, करप्ट ना हो और सिंसियर हो कौम के साथ। तो उनकी गलतियों को भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। मसलन माओ को देख लीजिए चाइना में, चार्ल्स डिगॉल को देख लीजिए फ्रांस में, टेडी रोजवेल्ट को देख लीजिए अमेरिका में। हर जगह एक लीडर होता है जो कौम को आगे बढ़ाता है। हमें अब आज वो लीडर मिला है, ठीक है ना, जो करप्ट नहीं है, लेकिन अब हमसे हजम नहीं हो रहा, कुछ लोग उसको ही मार देना चाहते हैं। अच्छा, इस पे मैं बाद में आऊँगा, इससे पहले कि मैं इस तरफ आऊँ, एक मरियम नवाज की तरफ ज़रा सी बात कर लें। देखिए, अगर उनको मुल्क से बाहर भेजा गया तो ये दोबारा वही कोशिश होगी कि आप एक प्रॉब्लम का टेम्परेरी सोल्यूशन ढूंढ लेते हैं और फिर उसके बाद क्या होगा, वो वहाँ से जाके संगवारी करेंगी। देखिए, पाकिस्तान में आज तक एडॉक बेसिस पे काम हुआ है कि टेम्परेरी सोल्यूशन ढूंढ लो, जान छुड़ाओ इससे, वो जाएगी खसकम जहाँ पाक। नहीं, ये पॉलिसी नहीं होनी चाहिए कौम के साथ। ये ऐसा है कि आप एक परमानेंट सोल्यूशन का एक टेम्परेरी जब सोल्यूशन ढूंढते हैं और ये अमल अगर आप एक तवील अरसे तक करते रहें तो फिर ये खुदकशी के मुतरादिफ होता है उस कौम के लिए। अगर आप इस किस्म की मसलहत एक अरसे तक जारी रखें तो इसका मतलब यह है कि आपने खुदकशी की। और खुदकशी क्या होती है? परमानेंट सोल्यूशन टू ए टेम्परेरी प्रॉब्लम। हमने हमेशा टेम्परेरी प्रॉब्लम के लिए परमानेंट सोल्यूशन खुदकशी की है, आज तक इसी किस्म के इक़दाम किए हैं। तो मैं चाहता हूं कि आज जो साहिब इक़्तिदार हैं उनको चाहिए कि वो ऐसा ना करें, इस कौम के मुस्तक़बिल के साथ ना खेलें, स्टेडफास्ट रहिए। अच्छा, अब कुछ और बातें जो मैं मरियम नवाज के ताल्लुक़ से आपके सामने रखना चाहता हूँ वह मैं अर्ज़ करता हूँ। पॉइंट नंबर 1 जी, तो पॉइंट नंबर 1 जो मैं कह रहा था आपसे वो ये है कि देखिए, अभी मरियम सफदर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अच्छा, उस पे एक जर्नलिस्ट ने उनसे ये सवाल पूछा कि ये फरमाइए खातून कि जब लाहौर में 14 लोगों पे डायरेक्ट फायरिंग करके उनको शहीद किया गया था तो उस वक्त आप कहाँ थी? आपने उस पर क्या एक्शन लिया? क्या उनके साथ भी ताज़ियत की थी? तो अब ज़रा उनकी काबिलियत, इल्मियत, फ़लसफ़ा, डिटर्मिनेशन, ज़रा लीडरशिप चेक कीजिए, वो क्या जवाब देती हैं।
کہتی ہیں مجھ سے آپ سیاسی سوال نہ کریں. یعنی ایک سیاستدان ہونے کا دعویٰ کرتی ہیں لیکن سیاسی سوال کا جواب نہیں دیں گی. کیوں؟ ایک عورت کے جب گولی لگی تھی، مجھے اب تک وہ رپورٹ یاد ہے، تو وہ چیخ رہی تھی جب اس کو مار رہے تھے، وہ کہہ رہی تھی میرے پیٹ میں بچہ ہے، میں پریگننٹ ہوں. اور اس کے بھی منہ پہ انہوں نے فائرنگ کی تھی. 14 افراد کے قاتل آج تک نہیں پکڑے گئے، آج تک. یہ اس حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ ان کو پکڑو گے، کیوں نہیں پکڑا ابھی تک؟ اچھا خیر، تو انہوں نے کہہ دیا مجھ سے اس قسم کے سوالات نہ کریں. دیکھیے ان خاتون کے پاس نہ تو کالج کی ڈگری ہے، نہ انہوں نے ایک دن کسی آفس میں کام کیا ہے، نہ کوئی آرگنائزیشن چلائی ہے، نہ کوئی تحریک چلائی ہے. یہ بس وزیر اعظم بننا چاہتی ہیں کیونکہ باپ وزیر اعظم تھے اور ان کے دماغ میں یہ ہے. ایک دفعہ انہوں نے کہا تھا ہم نواز شریف، ہم حکمران خاندان ہیں پاکستان کے، ہم سب غلام ہیں اور یہ حکمرانی کریں گی. اچھا، ان کی قابلیت آپ یہاں سے جان لیجئے. اچھا اب آئیے دوبارہ عمران خان کی طرف کہ عمران خان کو جو لوگ کہہ رہے ہیں انہیں جلد سے جلد جانا چاہیے، وہ صحیح کہہ رہے ہیں. میں نے شاید غالباً آئی میں بھی رونگ، سب سے پہلے اس پہ پروگرام پچھلے ویک کیا تھا کہ عمران خان تمہیں بہنیں پکار رہی ہیں، تم وہاں جاؤ. لیکن آج کیا صورتحال ہے اس کو دیکھ کر ان کو پروگرام ترتیب دینا چاہیے. اور اگر وہاں خطرہ ہے تو وہاں کے کسی گورنر ہاؤس میں چلے جائیں، ان سے جا کے ملیں ضرور. اچھا اس وقت ڈیفینیٹلی کچھ لوگ وہاں سیاست کر رہے ہیں، اور دیکھیں نا یہ بھی لاشوں پہ سیاست کر رہی ہیں. مریم بھی وہاں پہنچی، وہاں نہیں پہنچی جب وہ 14 لوگوں کو مارا تھا، یہاں پہنچی. کیوں؟ اپنے نمبر بنانے کے لیے. اچھا 2013 میں 19 افراد قتل ہوئے تھے، ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے ٹویٹ کیا تھا کہ وہاں پہ لوگ جو ہے وہ ہزارہ میں ہمیں بلیک میل کر رہے ہیں. ان کے والد صاحب پرائم منسٹر تھے، کیا وہ وہاں گئے تھے؟ نہیں گئے تھے. 2015 میں مستون میں 21 افراد کو بسوں سے اتار کر ان کے گلوں پہ خنجر پھیرا گیا تھا. کیا نواز شریف وہاں گئے تھے؟ مریم وہاں گئی تھی؟ نہیں گئے تھے. کوئٹہ میں 75 وکلا کو ایک دہشت گردی کے ذریعے مار دیا گیا تھا. کیا وہ وہاں گئے تھے؟ نواز شریف گئے تھے؟ نہیں گئے تھے. نواز شریف صاحب کے دور کے اندر 400 افراد جو ہے وہ قتل ہوئے. جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ کے والد صاحب کے دور میں اتنے لوگ قتل ہوئے، وہ کہیں نہیں گئے. تو پھر اس نے وہی لیاقت کا اظہار کیا اپنی، فرمانے لگی مجھ سے آپ سیاسی سوال نہ پوچھیں. یعنی جہاں پہ بھی ان کی بات آتی ہے وہاں دامن چھڑاؤ، ہمیں پرائم منسٹر بناؤ. خواتین و حضرات بہت وقت ضائع ہو چکا ہے. اب خدا کے واسطے اس چیز کو سنسیئر لیجئے اور قوم کو جو ہے نا مفروضوں پر، جیسے میں نے کہا نظریہ ضرورت پہ، مصلحت پہ، منافقت پہ، مذاکرات کے ذریعے نہیں چلائیے. اصولوں کی پاسداری کیجئے. جب تک اصول جو ہوتے ہیں نا، جیسے جب گھر بناتے ہیں تو اس کے اندر ستون ہوتے ہیں، اگر ستون آپ ہٹا دیں تو آپ کبھی ادھر گرے گا مکان، کبھی ادھر گرے گا. ان اصولوں پہ قائم رہیے اور اصولوں کو پیش نظر رکھ کے جو ہے نا قوم کی تعمیر کیجئے. اگر آپ نے ان خاتون کو بھی جانے کی اجازت دی، ابھی یہ بات کنفرم نہیں ہے، میں آپ سے کنفرم نہیں کہہ رہا ہوں، میں طارق متین صاحب کے حوالے سے کہہ رہا ہوں جو میرے نزدیک کے بہت ہی معتبر صحافی ہیں. اگر انہوں نے کہا ہے تو یقیناً اس کو اور زیادہ انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے. لیکن پاکستان میں تو اس سے بھی زیادہ اہم باتیں ہوتی ہیں. کنوکٹڈ آدمی جیل سے نکال کے آپ باہر بھیج دیتے ہیں، کنوکٹڈ، وہ عباسی ڈرگ میں کنوکٹ ملزم، ٹھیک ہے نا، اس کو باہر بھیج دیتے ہیں. تو دیکھیے پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ دیکھیے ہوش کے ناخن لیجئے اور قوم کو جو ہے نا اصولوں پہ کھڑا کیجئے، مصلحت پہ کھڑا مت کیجئے. وہ جو ہے نا ٹیمپریری سولوشن مت ڈھونڈیے. جیسے میں نے آپ کہا نا کہ سوسائڈ کیا ہے؟ پرماننٹ سولوشن ٹو اے ٹیمپرری پرابلم. اس فلاسفی سے دور ہٹ جائیے. اگر میرے دل کی بات آپ کی بات ہے، آپ بھی پاکستان کی بقا چاہتے ہیں، تو اس پروگرام کو ضرور شیئر کیجئے. اور ہمارے پیج پہ بھی اور یوٹیوب پہ بھی فائق صدیقی شو. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.